على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. قال حدثنا أبو الربيع الزهراني قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب وهشام بن محمد قال عثمان بن عفان رضي الله تعالى أن فينا نزلت الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. ابو حسن رحمت اللہ علیہ ان آیات مبارک کی تشریح فرماتے ہیں کہ الذین مکناہم فی الارض, علماء نے فرمایا کہ یہ بدل ہے پہلے الذین سے جو پچھلی آیات میں ہم نے پڑھا تھا, الذین اخرجوا من دیارہم بغیر حق الا ان یقولوا ربنا اللہ, کہ یہ اس سے بدل ہے کہ اللہ جب ان کو زمین میں تمکنت دیں, زمین میں سلطنت دیں, اقتدار دیں, تو ان کا کام کیا ہوگا کہ نمازوں کو قائم کریں گے, نظام زکوٰۃ کو نافذ فرمائیں گے, بلائی کا حکم کریں گے اور برائی سے روکیں گے. تو اس لیے حضرت عثمان ابن عفان فرماتے ہیں کہ آیات جو ہیں گویا یہ ہم میں نازل, کیونکہ سب سے پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو نکالا گیا, ہجرت میں مجبور کیا گیا, اور ایک دفعہ حضرت عثمان نے یہ بھی فرمایا کہ سنا ان قبل بلا ان, کہ ابھی ہمیں اقتدار نہیں ملا ہے, جب یہ آیت نازل ہوئی ہے تو اس وقت کوئی اقتدار نہیں تھا, لیکن اللہ پاک نے ہم لوگوں کی پہلے مدح بیان فرما دی ہے کہ میرے بندے جو ہیں ایمان والے جو ہیں جب ہم ان کو حکومت دیتے ہیں تو اس کا بنیادی کام یہ ہے کہ وہ نمازوں کو قائم کرتے ہیں, نظام زکوٰۃ کو نافذ فرماتے ہیں, بھلائی کا حکم کرتے ہیں اور برائی سے روکتے ہیں. تو دراصل یہ اسلامی حکومت کا خاکہ ہے اگر آدمی سمجھ لے تو. قرآن پاک نے ہمیں کوئی متعین حکم نہیں دیا, اگر ہم قرآن و حدیث کا مطالعہ کریں تو ہمیں یہ حکم نہیں نظر آئے گا کہ بھی پارلیمنٹری نظام ہو یا صدارتی نظام ہو یا فلاں نظام ہو یا متناسب نمائندگی ہو یا رائے بالغ رائے دہی ہو, بس ایک اشارات ہیں کہ ایک تو ہمارا نظام اسلامی جو ہے امرہم شورا بینہم و شورا پہ چلے, اور دوسرا ہمیں یہ حکم دیا گیا ہے کہ داخلی طور پہ ہم کیسے ہوں گے, یعنی ہماری داخلی پالیسی کیا ہوگی اور خارجہ پالیسی کیا ہوگی, تو اس کا بھی بیان کہ خارجی طور پہ کافروں کے مقابلے پہ ہم ایک چٹان بن جائیں اور آپس میں ہم مہربان بن جائیں, کہ آپس کے اندر جو امور ہیں وہ انتہائی محبت و مودت سے طے کیے جائیں, لیکن جہاں کفر کا مقابلہ آ جائے تو وہاں پر ہم چٹان بن کے کھڑے ہو جائیں. اسی طرح ہمیں یہ بھی اشارات دیے گئے کہ جب اللہ ہمیں اقتدار دے تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم عبادات پہ توجہ دیں. عبادات میں سب سے اہم عبادت کیا ہے؟ نماز. تو جب نماز کا ذکر آ گیا تو اسی میں آپ سمجھ لیں کہ حج بھی آ گیا, اسی میں آپ سمجھ لیں کہ صیام رمضان بھی آ گئے, کہ جب ایک اہم عبادت کو ذکر کر دیا جائے تو باقی عبادات اسی کے تابع ہوتی. اور مالی طور پر ہمارا اسلامی حکومت کیا ہوگی کہ وہ زکوٰۃ کا نظام نافذ کرے. حکومت کے اندر ٹیکسز اور یہ انکم ٹیکس ہے, یہ سیل ٹیکس ہے, یہ ویلتھ ٹیکس ہے,
یہ چولہا ٹیکس ہے، یہ موت ٹیکس ہے، یہ فلاں ٹیکس ہے، اسلام ان کی اجازت نہیں دیتا. اسلام کہتا ہے کہ نظام زکوٰۃ نافذ کرو، اور زکوٰۃ کیا ہے کہ غنی سے لے کے فقیروں میں تقسیم، اور اس کی تقسیم کہاں کرو، سب سے پہلے ہر آدمی اپنے زکوٰۃ کا انتظام جو ہے وہ اپنے غریب رشتہ داروں کو دو، اس کے بعد محلے کے غریبوں کو دو، اس کے بعد شہر کے غریبوں کو دو، اگر وہاں غریب نہ ملے تو قریبی شہر والوں کو دو، اگر اس میں بھی غریب نہ ملے تو پھر قریبی ملک والوں کو بھی آپ بھیج سکتے ہیں، یا خدا نہ خواستہ کہیں حادثہ ہو جائے، مسلمان تکلیف میں مبتلا ہو جائیں، محتاج ہو جائیں کہ سب کچھ لٹ جائے. اب دیکھیں نا جیسے ابھی سونامی میں حادثہ ہوا ہے، یعنی آدمی سوئے ہوئے ہیں، گھر ہیں، مکان ہیں، جائیداد ہیں، صبح اٹھو تو کچھ بھی نہیں. تو اس لیے اسلام، کیونکہ جب آدمی نمازی ہو جاتا ہے نا، اس کا رشتہ اللہ سے جڑ جاتا ہے. اس لیے لوگ سمجھتے بھی اللہ، اچھا اسی طرح اب ہمیں یعنی اپنی قوت جو ہے دفاعی، اس میں بھی اللہ اعدو لہم مستطاعت، فرمایا دشمن کے مقابلے پہ اپنے گھوڑے تیار رکھو. کیا مانا؟ جب گھوڑوں کا زمانہ تھا گھوڑے تیار رکھو، جب ہتھیاروں کا زمانہ ہتھیار تیار رکھو، جب جہازوں کا زمانہ تو جہاز تیار رکھو. تو یہ سارا نظام اشارتاً کنایتاً الحمدللہ قرآن میں موجود ہے. اسی لیے میرے آقا رحمت دو عالم، محبوب دو عالم، سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی وفات مبارک کے بعد کیا ہوا کہ سب صحابہ کٹھے ہو کے بیٹھ گئے، اصحاب امر و شورا بیٹھ، کہ بھئی اب حضور کے بعد خلیفہ کس کو بنائے. فرق یہ ہے کہ انگریزی جمہوریت کا تقاضا ہے کہ ہر بندہ ووٹ دیتا، اسلام کہتا ہے ارباب حل و عقد فیصلہ کریں جو اس کے اہل ہوں. ایک آدمی اس کا اہل ہی نہیں ہے تو اس کے ووٹ کا کیا ہے؟ برادری کہے گی دے دے گا، پیر کہے گا دے دے گا، زمیندار کہے گا دے دے گا، خاندان کہے گا دے دے گا، کوئی غریب ہوگا تو پیسے دے کر بھی دے دے گا. لیکن جو ارباب حل و عقد ہوتے ہیں وہ کبھی غلط فیصلہ نہیں کرتے. اس لیے اسلام کہتا ہے کہ جو لوگ اس بات کو سمجھتے، جن لوگوں کو اللہ نے اسلام کا، دین کا، دنیا کا شعور بخشا، ان کی ایک کمیٹی جو ہے وہ فیصلہ کرے. تو اب مدینہ منورہ سے انصار نے درخواست پیش کی، اور مہاجرین میں سے سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام آیا. تو اب صحابہ نے حضور کی ایک حدیث پیش فرما دی کہ لا خلافت الا فی قریش، کہ حضور نے فرمایا میرے بعد خلیفہ جو ہے وہ قریش میں ہونا چاہیے. تو انصار مدینہ نے درخواست اپنی واپس لی کہ بھئی ہم تو قریش نہیں ہیں، ہم تو انصار ہیں، ہم تو مہاجر نہیں. لہذا اب باقی رہ گئے مہاجرین. اب مہاجرین میں کس کو بنایا جائے؟ تو سب نے اپنی اپنی رائے دی. سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ جو اپنے زمانے میں اب قریب گزرے ہیں، جن کو اللہ نے فہم سے، قوت سے، علم سے، جرت سے، شجاعت سے نوازا تھا، انہوں نے کہا کہ بھائی میری رائے تو یہ ہے کہ آخری وقت میں اپنی زندگی میں اپنے مسلح پر جس کو اللہ کے نبی نے کھڑا فرمایا ہے، جس کو اللہ کے نبی نے ہمارے دین کا امام بنایا ہے، وہی ہماری دنیا کا بھی امام. جب حضور نے حکم دیا کہ میرے مسلح پہ ابھی بکر کھڑا ہو، اور اپنی زندگی میں مسلح پہ کھڑا کر دیا، تو یہ اشارہ کافی، اسی سے ہمیں سمجھ لینا چاہیے. تو حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت پہ اتفاق ہو گیا، تمام صحابہ نے بیعت کی، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی بیعت کی، اہل بیت رسول نے بھی بیعت کی. اور اس کے بعد جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور ختم ہوا، تو اب حضرت سیدنا ابو بکر نے صحابہ کو بلایا، انہوں نے فرمایا کہ حضور نے تو کوئی نام معین نہیں فرمایا تھا، یعنی حضور پاک نے تو زندگی میں اشارات فرمائے ہیں لیکن نام نہیں معین فرمایا، تو لیکن ہمیں منع بھی نہیں فرمایا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت امت اسلام کی قیادت کا اہل جو ہے وہ حضرت عمر ہے، لہذا میں حضرت عمر کا نام لیتا ہوں، باقی تمہاری مرضی ہے کہ تم جو چاہو فیصلہ کرو. تو لوگوں نے بھی فوراً حضرت عمر کا نام تجویز کر دیا. اسی طرح اور جب حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا وقت آیا، تو
تو انہوں نے فرمایا کہ بھائی میرے سامنے دونوں راستے کھلے ہیں, اگر میں بغیر کسی کو معین کر کے چلا جاؤں جیسے حضور پاک نے معین نہیں فرمایا تو میرے سامنے راستہ موجود ہے, اور اگر میں حضرت ابو بکر پر عمل کروں گے جیسے انہوں نے میرا نام لے لیا میں بھی کسی کا نام لے لوں تو وہ راستہ بھی موجود ہے. یعنی کیونکہ حضرت آقا انعامدار کی سنت ہو یا ابو بکر کی سنت ہو, وہ گویا کہ حضور کی سنت شمار ہوگی. لیکن آپ نے فرمایا کہ میں 6 آدمی کی کمیٹی بنا دیتا ہوں, ان 6 آدمیوں کو چاہیے کہ وہ لوگوں سے رائے لیں اور انہی میں سے کسی کو اپنا خلیفہ بنا لیا جائے, لیکن ایک شرط یہ ہے کہ میرا بیٹا کمیٹی میں تو ہوگا لیکن اس کو خلیفہ نہ بنایا جائے, تاکہ لوگ یہ نہ کہیں کہ حضرت عمر نے اپنے بیٹے کو بٹھا دیا. لہذا میرے بیٹے کے بارے میں یہ تو طے ہو گیا کہ اس کو خلیفہ نہیں بنانا, لیکن وہ کمیٹی میں شامل ہوں گے, رائے دینے میں ان کا وزن ہوگا. تو اب صحابہ نے جب غور کیا تو ان میں سے خدا کی قدرت ہے کہ حضرت کے بیٹے کو تو ویسے نہیں بنانا تھا, اور حضرت عبد الرحمان ابن عوف نے اپنا نام واپس لے لیا. باقی جب صحابہ نے غور کیا تو انہوں نے کہا کہ اب اگر فضیلت ہے, اب اگر افضلیت ہے تو حضرت عثمان کی ہے, کہ حضرت عثمان ذی النورین بھی ہے اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ با حیا بھی ہے, اور حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو اللہ نے تدبیر متن کا فہم بھی عطا فرمایا ہے, اور حضرت عثمان جو ہے ابتداء دور سے غنی بھی ہے, تو لہذا ہم ان کو خلیفہ معین فرماتے ہیں. تو انہوں نے حضرت عثمان کی خلافت میں اتفاق کر لی. تو اسلام نے ہمیں تمام چیزوں کا قرآن پاک میں ایک راستہ بتلا دیا ہے کہ ہم نے اگر حکومت کرنی ہے تو کیسے کریں, ہم نے اپنا خلیفہ بنانا ہے تو کیسے بنائیں, ہم نے اگر بیعت کرنی ہے تو اپنے امیر کی بیعت کیسے کریں, اور امیر کی اطاعت جو ہے وہ دراصل اطاعت ہوگی حضرت محمد رسول اللہ کی صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم. اس لیے حضور جب سرایا بھیجتے اور کسی کو امیر بناتے تو فرما دیا آپ نے کہ من اطاع امیری فقد اطاعنی, جو میرے بنائے ہوئے امیر کی اطاعت کرے گا اس نے گویا میری اطاعت کی. اور ساتھ ایک واقعہ بھی بتلا دیا کہ ایک دفعہ حضور پاک نے ایک صحابی کو سریے کا امیر بنایا, تو جب وہ راستے میں گئے اتفاق سے کچھ ایسے حالات پیدا ہو گئے کہ ان کا صحابہ سے جھگڑا ہو گیا. انہوں نے حکم دیا بھی لکڑیاں کٹھی کرو, لکڑیاں کٹھی کر دی گئی, پھر میں آگ جلاؤ, آگ جلا, پھر میں حکم دیتا ہوں کہ آگ میں کود جاؤ, میں تمہارا امیر ہوں. صحابہ نے کہا بھی ہم آگ میں نہیں کودتے. انہوں نے کہا پھر تم امیر کی مخالفت کرو. انہوں نے کہا مخالفت سمجھو یا معافی سمجھو, ہم آگ سے جلنے کے لیے تو اسلام میں آئے ہیں. اور جب حضور کے سامنے آیا تو حضور نے فرما دیا کہ ہاں اگر امیر شریعت اسلام کے خلاف حکم کرے تو ہم اس کے پابند نہیں ہوں گے جب تک کہ وہ شریعت کے مطابق حکم نہ دے. تو آگ میں جلانے سے تو اللہ نے منع فرمایا ہے کہ جانور کو بھی نہ جلاؤ, اللہ نے منع فرمایا ہے کہ کیڑے مکوڑوں کو بھی آگ میں نہ جلاؤ, آگ کا عذاب تو صرف اللہ کی ذات دیتی ہے. ہم نے ہمارے 6 امیر ہو گئے, اپنے ساتھیوں کو آگ میں جلاتے ہیں. اس سے ہمارے لیے ایک راستہ بھی واضح ہو گیا کہ آج اگر ہمارا حاکم کہے کہ مسجدیں بند کر دو, نماز نہ پڑھو, تو ہم اطاعت نہیں کریں. آج اگر وہ کہے کہ نکاح کی ضرورت نہیں ہے, بغیر نکاح کے بھی بیویاں رکھ سکتے ہو, تو ہم اطاعت نہیں کریں. آج اگر وہ کہے کہ بہن سے نکاح جائز ہے, بھائی آج کل حالات کا تقاضا ایسا ہے, تو ہم اطاعت نہیں کریں. ہم اس وقت اطاعت کریں گے جب اللہ اللہ کے رسول کے حکم کے مطابق ہو. لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق, کسی بندے کی اطاعت اللہ کی نافرمانی کر کے ہم نہیں کریں. آج اگر کوئی آدمی اپنی بیوی سے کہے کہ تم بال کٹاؤ, تم پردہ اتار دو, تم عام لباس پہن کے, جین پہن کے, شرٹ پہن کے, اسکرٹ پہن کے میرے ساتھ چلو, تو عورت پر کوئی اطاعت نہیں سوچتی, کیونکہ وہ حکم شریعت کے خلاف دے رہا ہے. اسی طرح کوئی عورت اپنے خاوند سے کہے کہ داڑھی منڈا ڈالو, تمہاری داڑھی سے مجھے نفرت ہوتی ہے, تو اس کو کوئی اجازت نہیں ہے کہ اپنی بیوی کی بات مانے. ہر وہ بات مانی جائے گی جو اللہ اللہ کے رسول کے مطابق ہو, کیونکہ ہماری بنیاد جو ہے وہ قرآن سنت ہے. اب دیکھیں نا, کسی امام کا قول ہوتا ہے تو علماء کیا کرتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں کہ اس امام نے کس دلیل سے حجت پکڑی ہے. یعنی امام کا قول بھی یہ نہیں کہ بغیر دلیل کے جو فرما دے, یہ خدا نخواستہ قرآن و سنت کے مخالف کوئی قول آ جائے
اس لیے ائمہ نے وضاحت فرما دی کہ کوئی قول اگر ہمارا حضور کی حدیث کے خلاف ہے تو حدیث رسول پہ عمل کرو, ہمارے قول کو چھوڑ دو. اس کا معنی یہ نہیں ہوتا کہ بھی ہمارے قول پہ عمل نہ کرو, معنی ان کو اتنا یقین ہے کہ ہمارا کوئی قول حدیث کے خلاف نہیں, ہمارا کوئی فتویٰ حدیث کے خلاف نہیں, ہمارا کوئی حکم حدیث کے خلاف نہیں. باقی اختلاف کیوں ہوتا ہے کہ دو حدیثیں آ گئیں, بعض ائمہ نے ایک حدیث لے لی, بعض ائمہ نے دوسری حدیث. یہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ایک حکم تو آیا لیکن بعد میں منسوخ ہو گیا, تو ایک امام کو وہ نص حدیث نہیں مل سکی تو وہ منسوخ حدیث ان کو ملی وہ اسی پہ عمل کرتے آئے, دوسرے امام کو دوسرا حکم مل گیا اس نے اسی پہ عمل کر لیا. ورنہ عمل سب کریں گے تو قرآن و حدیث پہ کریں گے, بنیاد جو ہے وہ اللہ کا قرآن اور حدیث ہو. اور اسی طرح جب نظام زکوٰۃ نافذ کر دیا جائے تو خدا کی قدرت ہے کہ ایک تو زکوٰۃ دینے والے کا نقصان نہیں ہوتا, کیونکہ اللہ نے فیصلہ فرما دیا ہے کہ وما انفقتم من شیء فہو یخلفہ, کہ جو میرے راستے میں تم خرچ کرتے ہو اس کا بدل میں دیتا ہوں. اور اسی طرح حضور نے بھی فرما دیا ما نقص مال من صدقۃ قط او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فرمایا خیرات کرنے سے کبھی مال میں کمی نہیں ہوتی. اسی طرح آپ مجھے دیکھیں, آپ مجھے پورے عالم میں اپنے اپنے محلے پہ نظر ڈالو, اپنے شہر میں نظر ڈالو, ایک بندے کی مثال نہیں دے سکتے کہ فلاں بندہ اس لیے غریب ہو گیا کہ وہ سخی تھا یا غریبوں کی مدد کرتا تھا لہذا بیچارہ بھوکھا ہو گیا. ہاں یہ تو ہوگا جی تجارت میں گھاٹا ہو گیا, یہ تو ہوگا کہ جی اس نے ایک انڈسٹری لگائی تھی فیل ہو گیا, یہ تو ہوگا کہ اس نے فلاں بزنس کیا ناکام ہو گیا. یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ارب پتی لوگ جو ہیں وہ بھیک مانگنے پہ آ گئے, یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ شہنشاہوں کے بیٹے جو تھے وہ مزدور بن گئے, یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑے بڑے لوگوں کی اولاد جو ہے وہ چھوٹی نوکریاں کرنے پہ مجبور ہو گئی, لیکن یہ آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ کوئی سخی تھا, اللہ کے راستے میں لٹانے والا تھا, کھلانے والا تھا, مسجدیں بنانے والا, مدرسوں کو دینے والا, یتیموں کی خبر گیری کرنے والا, اور وہ محتاج ہو گیا. ایسا کوئی دنیا میں مثال ہی نہیں مل سکتی, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک جو ہے وہ صحیح. تو جب ہم زکوٰۃ کا نظام نافذ کریں گے, اچھا زکوٰۃ دیتے ہوئے مومن خوش ہوتا ہے کہ الحمدللہ فرض ادا ہو گیا, زکوٰۃ دینے میں اس کا یقین ہے کہ اللہ میرے مال میں برکت ادا فرما دیں گے, اور ٹیکس دینے میں اس کو پتا ہے کہ یہ تو ظلم ہے, بلا وجہ مجھ سے جبر لیا جا رہا ہے, چیز میں نے خریدی ہے, پیسہ اپنا دیا ہے, لے کے آ رہا ہوں, ٹیکس کس بات کا ہے. تو اس لیے وہ چھپائے گا, وہ جھوٹ بولے گا, وہ چوری کرے گا, نتیجہ کیا نکلے گا کہ ملک میں جھوٹ پھیلے گا, کرپشن پھیلے گی, ملک کے اندر ایک راستہ ملے گا اور لوگ سر پھٹول ہوں گے, امیر امیر ہوتا چلا جائے گا اور غریب جو ہے وہ غریب ہوتا چلا جائے گا. تو اس لیے نظام زکوٰۃ ایسا ہے کہ جس کے اندر رحمت بھی ہے, برکت بھی ہے, مواسات بھی ہے, اور پھر دیکھیں اللہ غریبوں کا کتنا لحاظ فرماتے ہیں. فرمایا زکوٰۃ دینے میں بتلانا بھی ضروری نہیں ہے کہ لوگوں کو بتاتے پھرو کہ زکوٰۃ ہے زکوٰۃ ہے, اس کو ذلیل نہ کرو. اور دوسرا فرمایا کہ اگر صدقہ دو, اگر خیرات کرو, لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذى, تو کسی بندے کو صدقہ دینے کے بعد احسان نہ جتایا کرو کہ جی میں نے تمہیں اتنا خیرات دی, میں نے تمہیں دو سال کھانا کھلایا, میں نے تمہیں فلاں مشکل وقت میں مدد فرمایا, اپنا سارا ثواب ضائع کر بیٹھو اور کسی کے ساتھ جھڑکو نہیں, اس کو برا نہ کہو. تو سب سے پہلا نظام جو ہے وہ یہ نظام ہے کہ جس پر اسلام ہمیں حکم دیتا ہے کہ اگر لوگ اس میں غافل ہیں تو حاکم وقت جو ہے وہ اپنی طاقت اور بڑی فورس بھی نماز کے لیے مجبور کرے گا. اس لیے حضور پاک نے فرمایا کہ میں مسجد نبوی میں جماعت کے لیے حکم دوں, جماعت تیار ہو جائے اور میں مدینے کے گھروں کا جا کے مطالعہ کروں, جو لوگ جماعت میں حاضر نہ ہوں ان کے گھروں کو میں آگ لگا دوں. اسی لیے یہ نہیں ہے کہ جو نماز پڑھے پڑھے, نہ پڑھے نہ پڑھے, یہ تو ذاتی معاملہ ہے. آج کل ہمارے پڑھے لکھے لوگ کہتے ہیں جی مذہب انسان کا ذاتی پرسنل معاملہ ہے, وہ چاہے تو اپنے اللہ سے رشتہ جوڑ لے,
چاہے تو بھگوان سے جوڑ لے، چاہے تو شیطان سے جوڑ لے، چاہے تو رحمان سے جوڑ لے، چاہے تو وہ نماز پڑھے، چاہے تو سنیما جائے، چاہے تو محکمے میں چلا جائے۔ تو یہ تو پرسنل معاملہ ہے، کر لے تو اچھی بات ہے اور نہ کرے تو کوئی بات نہیں ہے، ہم کون ہیں اس کو کہنے والے؟ تو پھر تو اس کا معنی ہے کہ مسجدیں گرا دی جائیں، اذانیں بند کر دی جائیں، کہ ہم کون ہیں اذان دینے والے، لوگوں کو پریشان کرنے والے، کیا وہ نماز پڑھو؟ تو پھر یہ اذان رکھی کیوں گئی، یہ مساجد بنائی کیوں گئی، جماعت کا حکم کیوں دیا گیا، اور حضور نے یہ کیوں فرما دیا کہ لا صلاۃ لرجال المسجد الا فی المسجد؟ حتیٰ کہ صحیح حدیث ہے، ایک صحابی آئے حضور کی خدمت میں، کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رجل ضریر وما لی قائد یقودنی، حضور میں آنکھوں سے نابینا ہوں اور میرے ہاتھ پکڑنے والا بھی کوئی نہیں ہے، اور میرا گھر مسجد سے دور ہے، مجھے بڑی پریشانی ہوتی ہے مسجد میں پہنچنے کے لیے، کیا حضور مجھے اجازت ہے کہ میں اپنے گھر میں نماز پڑھ لوں؟ حضور نے فرمایا اچھا تمہیں اجازت ہے۔ جب وہ بندہ جان لگا، فرمایا اس کو بلاؤ واپس ہے، فرمایا حل تسمع النداء، میرے صحابی تیرے گھر تک اذان کی آواز پہنچتی ہے؟ انہوں نے کہا ہاں یا رسول اللہ، اذان کی آواز تو آتی ہے۔ آپ نے فرمایا کہ پھر عجب، پھر لازم ہے کہ مسجد میں جماعت کے ساتھ نماز ادا کرو، چاہے تو۔ اور حضور پاک کے رحمت دو عالم کے زمانے میں مدینے کی سڑکیں کیسی تھی؟ سارا پتھریلا راستہ، سارا گلیاں ہیں، پتھر ہیں، نہ سڑک ہے، نہ کارپیٹ لگا بچھا ہوا ہے، اور بالکل انسان ٹھوکرے کھا کے نبینا بندہ ہے، پکڑنے والا بھی کوئی نہیں۔ پتا نہیں ہے جی مسجد میں آ کے نماز پڑھو۔ اسی لیے صحابہ کہتے ہیں کہ جب ہم کسی بندے کو جماعت میں نہ دیکھتے تھے تو ہم اندازہ لگا لیتے تھے یا وہ بیمار ہے یا منافق ہے، کہ مسلمان تو ہو ہی نہیں سکتا کہ مسجد میں نہ آئے، مسلمان تو ہو ہی نہیں سکتا کہ مسجد میں آگے جماعت ادا نہ کرے۔ اس لیے اللہ نے حکم دیا، اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعۃ فسعوا الى ذکر اللہ وذروا البیع، فرمایا کہ جب تم اذان سنو تو سب کام چھوڑ کے تیاری کرو جمعہ کے لیے، اور حکم دیا کہ بیچنا چھوڑ دو۔ کیا مانا؟ کیوں ہو تو یہ حکم نہیں دیا کہ خریدنا چھوڑ دو، کیونکہ خریدار تو 1000 ہوگا، دکان تو 100 ہوگی، تو 100 آدمی اگر دکان بند کر دے تو 1000 آدمی خود بخود کھڑا ہو جائے گا۔ اس لیے حکم دیا وادر بھائی، یہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ دکانیں بند کر دو۔ جب تم دکانیں بند کر دو گے، بیچنا بند کر دو گے، تو نتیجہ یہ نکلے گا کہ ہر آدمی اب کیا خریدے، مارکیٹ ہی بند ہے، کیا کرے گا؟ اس لیے فوراً جو ہے وہ جماعت کے اندر پہنچو۔ تو اس لیے یہ نظام اسلامی ہے اور حکومت الہیہ ہے، حکومت اسلامیہ ہے، کہ اس میں شورا بھی ہوگی، لیکن اس میں سب سے بڑا قانون جو ہے قرآن و سنت کا ہوگا، کیونکہ جمہوریت یہ کہتی ہے کہ قانون اکثریت کا ہوگا۔ یاد رکھو، وہاں پارلیمنٹ میں ایک بل پیش ہوتا ہے کہ بھئی لوگوں میں بے راہ روی بڑھ گئی ہے، لہذا ہر شہر میں ایک چکلا بنا دو، عورتوں کا بازار بنا دو، لائسنس دے دو۔ اکثریت نے ووٹ دے دیا ہے، قانون بن جائے گا۔ لیکن اسلام کہتا ہے کہ اگر 1000 کی آبادی ہے، 999 مطالبہ کرے ضلع کو کھولنے کا، تو نہیں کھول سکتے، کہ اللہ کے حکم سے ٹکراتا ہے، اور جو قانون اللہ کے حکم سے ٹکرائے وہ خود پاش پاش ہو جائے، کہ اللہ نے جس کو حرام کر دیا بات ہی ختم۔ اس سے تو بحث کر رہی ہے کہ اب آپ شراب پہ بحث کریں کہ شراب کا لائسنس دیا جانا چاہیے کہ نہ دیا جانا چاہیے۔ میرا بھائی، کبھی آپ نے غور نہیں کیا ہے تو ہم مولویوں کی باتیں کو مانتا مانتا تو ہے نہیں، لیکن ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم کہتے رہیں۔ آپ یقین کریں کہ مثلاً آپ کے ملک کا خزانہ ہے، اس میں 100 ارب کی آمدنی ہے، اس میں سگریٹ کے ٹیکس کی آمدنی بھی شامل ہے، تمباکو ٹیکس کی آمدنی بھی شامل ہے، شراب پہ جو ٹیکس ہے اس کی آمدنی بھی شامل ہے، زنا پہ جو ٹیکس ہے اس کی آمدنی بھی شامل ہے، جو ٹیکس ہم نے ظلم لگائے ہیں وہ آمدنی بھی شامل ہے۔ اب اس تنخواہ میں برکت کیا ہوگی؟ خود فیصلہ کر لیں ٹھنڈے دل سے،
یعنی ہمارے والدین کے دور میں میرے استاد سے فوت ہو گئے، اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے، فقیر انسان تھے، تہجد گزار، شب بیدار، عالم، اور اتنے فقیر، او ماشاءاللہ، آج تک ہمیں تو اپنے استادوں کا چہرہ سامنے آ جاتا ہے تصور، تو بڑی شفقت سے مجھے پڑھاتے تھے۔ تو انہوں نے فرمایا کہ بیٹا میری نوکری تھی اور تنخواہ تھی میری 13 روپے۔ آج کسی کو کہو نا لوگ کہیں مذاق کریں گے کہ 13 روپے کی تو ایک ڈبی سگریٹ کی بھی نہیں آتی۔ 13 روپے تنخواہ تھی، اور فرمایا کہ میرا تبادلہ گھر سے 200 میل دور کر دیا گیا اور تنخواہ بن گئی 17 روپے۔ تو میں نے خیرات کی اور میں نے خوشی کی اور سارے دوستوں کو بلایا کہ میری تنخواہ 17 روپے ہو گئی ہے بابا۔ اچھا، وہ 17 روپے تنخواہ لینے والا ہمارا استاد، ان کا بیٹا ہے، ابھی بھی ایک جدے میں ہے، تو وہ 17 روپے تنخواہ لینے والا جب فوت ہوا تو اپنے بیٹوں کو گھر دے کے گیا، زمین دے کے گیا، جگہ دے کے گیا، دکانیں دے کے گیا۔ اچھا، اب ان کے بیٹوں کی میرے خیال میں 1000 ریال سے زیادہ آمدنی ہے، اللہ کا فضل ہے، روٹی پوری نہیں ہوتی۔ کیا آپ کہیں گے مہنگائی ہو گئی؟ مہنگائی کیوں ہو گئی؟ ایک ٹھنڈے دل سے سوچنا چاہیے۔ ہم لوگ کوئی یعنی فنانس کو نہیں جانتے، اقتصادیات کو ہم نہیں جانتے، لیکن اتنا اندھا تو کوئی بھی نہیں ہوتا نا کہ 2 اور 2 4 ہوتے ہیں۔ دیکھو نا، اب اگر آپ کا بصل پیدا نہیں ہوگا تو آپ باہر سے بصل منگوائیں گے، وہ آپ کو کہ مہنگا ملے گا۔ آپ کا آلو پیدا نہیں ہوگا، باہر سے منگوائیں گے، مہنگا ہوگا۔ آپ کی مرچ پیدا نہیں ہوگی، باہر سے منگوائیں گے۔ آپ نے کپاس پہ زور لگایا کہ پیسہ آئے گا، ریٹ ختم ہو گیا، باہر والا لیتا کوئی نہیں، آپ کا نقصان ہو گیا۔ آپ کسی ذمہ دار سے پوچھ لیں کہ آج کل کے دور میں 1 کلے کی کپاس کاشت کرنی ہو تو 15,000 روپیہ خرچ ہوتا ہے، 15,000 روپے 1 کلے کا خرچہ، یعنی ہل کا، کھاد کا، سپرے کا، بیج کا، نگرانی کا، پانی کا، تقریباً 15,000۔ اچھا، اب اگر آپ نے 15 ایک مربع کاشت کی ہے، مطلب 25 ایکڑ، 25 ایکڑ کو آپ جناب 15,000 سے ضرب دے دیں، فصل نہ ہو، پھر کیا ہے جی؟ سنڈی لگ گئی، کبھی ہنڈی لگ گئی، کبھی گنڈی لگ گئی۔ تو نتیجہ یہ نکلا کہ پیداوار ہماری تباہ ہو گئی۔ جب تباہ ہو گئی تو مہنگی ہوگی، اور کیوں تباہ ہو گئی؟ کہ ہم نے اللہ کے قانون کو ٹھکرا دیا، ورنہ قرآن خود کہتا ہے، اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا ہے کہ کیا ہو گیا ان بستی والوں کو کہ اگر یہ اللہ سے ڈرتے۔ فتحنا علیہم برکات من السماء والارض، فرمایا ولو ان اہل القریٰ آمنوا واتقوا، اگر بستی والے اللہ پہ ایمان لائیں اور اللہ سے ڈریں کا کیا مانا؟ نہ فرمانی نہ کریں، زبانی نہ کہے نا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں، روزانہ شیو کرا تھا، اللہ سے بڑا ڈرتا ہے، اللہ سے بڑا، 3 ڈبیاں سگریٹ بھی جاتا ہے، اللہ سے بڑا ڈرتا ہوں، ساری رات گلن پہ بیٹھے، اللہ تیرا میں بڑا ڈرتا ہوں، تیرا عاجز بندہ ہوں، بڑا ضعیف ہوں، یہ کیا کریں؟ اللہ سے مذاق کر رہے ہیں، اللہ سے بھی ڈرامہ کھیل رہے ہیں۔ اللہ نہیں، اسی لیے قرآن کہتا ہے یخادعون اللہ والذین آمنوا، اللہ کو دھوکہ دیتے ہو، ایمان والوں کو دھوکہ دیتے ہو، میں مجھے نہیں دھوکہ دے سکتے، وما یخدعون الا انفسهم، تم اپنے آپ کو دھوکہ دے رہے ہو بدبختو، میں تو ہر چیز جانتا ہوں۔ تو اصل اللہ فرماتے ہیں ولو ان اہل القرآ آمنوا، پہلی بات ایمان۔ اچھا، اگر ایمان ہمارا ایسا ہو، کعبے پہ کھڑے ہیں تو رو رہے ہیں، قبر پہ کھڑے ہیں تو رو رہے ہیں، کعبے پہ کھڑے ہیں تو اللہ تیری بڑی مہربانی ہے، اور قبر پہ کھڑے ہیں تو اجمیری تیری بڑی مہربانی۔
داتا سے ہی بڑی مہربانی. تو کس سے دھوکہ کرے, اللہ سے یا داتا سے؟ نہ, دونوں کو جو پکار رہے ہو کس سے دھوکہ کس سے کر رہے ہو؟ اچھا, پہلی شرط کیا دی, دوسری تھی اللہ سے ڈرے. کیا مانا؟ زنا نہ کریں. کیوں؟ دل میں اللہ کا ڈر ہے. گناہ نہ کریں. کیوں؟ اللہ کا ڈر ہے. اس لیے ایک بی بی نے کہا اپنی بیٹی سے کہ بیٹی دودھ میں تھوڑا پانی ملا لو. اس نے, اور اب تو حضرت عمر فوت ہو گیا ہے, اب کس کو پتا ہے. تو بیٹی نے کہا اماں عمر فوت ہو گیا, عمر کا خدا تو دیکھ رہا ہے, عمر کا خدا تو ہے, خدا پر تو موت ہے نہیں, ہوتا ہی ہو قیوم. تو اصل ڈر فرما ولو انا للقرى آمنوا واتقوا. عليهم بركات من السماء والأرض. کہ اگر ایمان لائیں, مجھ سے ڈریں, ہم زمینوں کو حکم دیتے ہیں نکال لو, آسمانوں کو حکم دیتے ہیں ضرورت کے مطابق برسو. لیکن فرمایا ولیکن کذبوا, لیکن انہوں نے میرے قرآن کو جھٹلایا, میرے احکام کو جھٹلایا. فأخذناهم بما كانوا يكسبون, پھر ہم نے بھی ان کو ان کے گناہوں کی وجہ سے پکڑ لیا. کبھی ہم بارش نہیں دیتے, قحط سالی ہو جاتی ہے. کبھی ہم طوفان بھیج کے غرق کر دیتے ہیں, کبھی اتنی بارشیں دیتے ہیں کہ گھر اجڑ جاتے ہیں, کبھی زمینوں کو حکم دیتے ہیں کہ وہ پھٹ جاتی ہیں. جس کو قرآن کہتا ہے اذا زلزلت الارض زلزالها, یہ ابھی جو سونامی میں طوفان ہے, پتہ ہے کیا چیز ہے؟ یہ واقعہ یوں ہے میرے عزیز کے یہ زمین ہے مثلا, اس کے اوپر ہے غلاف حجری. تو یکدم یہ زمین جو تھی نا جی, یہ درار پڑی اور پھٹ گئی اور سارا پانی جو ہے اس کے اندر چلا گیا. جب اندر چلا گیا تو نیچے تو جہنم ہے. اس کی گرمی سے جب پانی کا درجہ حرارت اتنا بلند ہوا کہ پانی نے جوش مارا اور 250 فٹ اونچا چلا گیا, اور وہی لہر جو تھی وہ ساری دنیا پہ چھا گئی. ابھی ایک اور عذاب آیا ہے, آپ نے پڑھا ہے یا نہیں دیکھا ہے, کہ ایک بہت بڑی جھیل تھی, لوگ اس کے کنارے پہ کھڑے ہیں اور جھیل غائب ہو گئی. وہ بھی کیا ہوا کہ اندر زمین میں دراڑ پڑی, وہ پانی پی گئی, اتنا نیچے نہیں گئی کہ پھر اچھلا جیسے سونامی میں اچھلا تھا. یہ اس سطح پہ نہیں پہنچی لیکن زمین نے پانی نگل دیا. اچھا, قرآن یہ سب ہمیں بتا چکا ہے کہ جب نوح علیہ السلام کا طوفان آیا تو اللہ پاک نے حکم دیا, اس کے بعد جب وقت مقرر آ گیا, یا سما اقلی, آسمان برسنا بند کر دو, زمین اب لے اپنا پانی نگل جاؤ, بس میرا حکم پورا ہو چکا ہے, کشتی جودی سے لگ جاؤ, طوفان ختم ہو. تو اس لیے اللہ کے قرآن میں سب کچھ ہے, لیکن وہ آنکھیں دیکھنے والی نہیں, وہ دماغ سوچنے والے نہیں, وہ دل سمجھنے والے. اسی لیے ہمیں قرآن بار بار دعوت دیتا ہے کہ وَلَهُمْ قُلُوبٌ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا, کہ دل تو ہے لیکن میرے قرآن کو سمجھتے نہیں, آنکھیں تو ہیں لیکن عبرت سے دیکھتے نہیں, کان تو ہیں لیکن میرے عذاب کی وعید کو سنتے نہیں. وجہ کیا ہے؟ فرمائے داخلے میں انسان ہے لیکن اولئک کل انعام بل ہم اضل, یہ جانوروں سے بھی گئے گزرے.
اسی لیے میرا عزیز قرآن نے ہمیں سبق دیا ہے سب سے پہلی ویلفیئر اسٹیٹ کا تصور جو ہے وہ اسلام دیتا ہے. آج دیکھیں کہ یورپ ہے کافر ہیں ان کو آپ کہتے ہیں کافر ہیں, میں بھی کہتا ہوں کافر ہیں, مشرق ہیں مشرق ہیں, دہریے ہیں دہریے ہیں, کمیونسٹ ہیں کمیونسٹ, میں بھی مانتا ہوں. لیکن سوال یہ ہے کہ انہوں نے ویلفیئر اسٹیٹ کا تصور دیا ہے اور انہوں نے اپنی قوم کو, ہمیں تو نہیں مانتے نا وہ, اپنی قوم کو حقوق انسانیت اور انصاف دیا ہے کہ آپ کو گھر بیٹھے ہوئے آپ بوڑھے ہو گئے ہیں اپنا وظیفہ لیں. بہت سارے لوگوں نے یورپ میں اپنے بوڑھے باپ بلائے ہوئے نا, تو میں نے ایک آدمی سے پوچھا, میں نے کہا یار شکر ہے اس دور میں بڑے تم حیا والے بیٹے ہو کہ باپ کو بلا لیا. اس نے کہا حضرت حیا سے تھوڑا بلایا ہے. میں نے کہا کیوں بلایا؟ اس نے کہا جی مفت کا چوکیدار ہے, تنخواہ گورنمنٹ سے لیتا ہے, ہمارے گھر میں ہر وقت پہرے پہ بیٹھا ہوا ہے, اپنے چپراسی رکھا ہوا ہے. اور نے کہا اور اگر ہم یہاں چپراسی رکھیں تو بہت مہنگا ہے نا. تو ہم نے اپنے بوڑھے باپ کو بلا لیا ہے کہ جناب اس کی عمر 60 سال سے زیادہ ہے, وہ جناب سینئر سٹیزن ہے, اس کے حقوق ہیں. اچھا اس کو ٹکٹ لینی ہو آدھی ملتی ہے, اس کو ٹکٹ لینی ہو لائن میں بھی نہیں لگنا پڑتا, تو ہم سب کی ٹکٹ بھی لے آتا ہے اور ہفتے کے بعد جا کے اپنا جو اس کا الاؤنس ہے وہ بھی لے آتا ہے. اچھا کہیں ایک نال گلی اس کو آتی ہے نہ انگریزی بولنا جانتا ہے, کدھر جائے 24 گھنٹے دروازہ کھول کے بیٹھا ہوا ہے, ایسا نوکر ہمیں ملے گا؟ اب ہم نے اس کو ٹیلی فون اٹینڈ کرنا بھی سکھا دیا ہے, کوئی ٹیلی فون آ جائے وہ بھی اٹھا لیتا ہے کہ بھی میرا بیٹا نوکری پہ گیا ہے فلاں ٹائم آئے گا. تو ہمارے سارے کام آپریٹر کا آپریٹر ہے, چوکیدار کا چوکیدار ہے, چپراسی کا چپراسی ہے, لیتا ویتا ہم سے کچھ نہیں. اچھا جو لے آتا ہے ہفتے میں وہ کہاں غریب خرچ کرے, وہ بھی ہمارے کام آتا ہے. اور تم کیا دیتے ہو جناب؟ اچھا کافر جن کو تم کافر کہتے ہو نا, کہتے ہیں کافر بڑی ترقی کر گئے, بڑا زور کیوں نہ کریں ترقی. اگر کوئی عورت حاملہ ہو گئی ہے اور 4 مہینے کا حمل ہو گیا ہے تو مقامی قریب کے سچا بچہ سینٹر میں اس کا نام درج ہو جائے گا. اب 4 مہینے میں ہر مہینے لیڈی ڈاکٹر اس کا فل چیک اپ کرے گی, اس کا پورا بلڈ چیک اپ ہوگا, پوری کیمسٹری ہوگی, الٹرا ساؤنڈ ہوگا, اور ہر مہینے وہ اس کی رپورٹ بنے گی, فائل بنے گی, دیکھتے جائیں گے دیکھتے جائیں گے دیکھتے جائیں گے, ولادہ ہوگی اور سارا مفت ہوگا. کوئی مسلمان ملک دے گا؟ کافر ہیں کافر ہوں, وہ آخرت میں جہنم بھوک دیں گے, دنیا میں مزے کیوں نہ کریں. اب جناب اس کا جب بچہ پیدا ہو جائے گا تو بیبی کے لیے وہ فیڈر جو ہے نا دودھ پلانے والا, وہ بھی ہسپتال دے گی, اس کے کپڑے بھی ہسپتال دے گی, اس کا بمپر بھی ہسپتال دے گی, اور اس کے لیے آپ کے پاس کمرے 4 بیڈ روم کا مکان تھا, اب جناب 5واں بزرگ بھی آ گیا تو وہ آپ کہیں گے جی فوراً مکان تبدیل کر لیں, آپ 5 بیڈ روم کا مکان لے لیں, اور مکان کاؤنسل دے گی اور اس کا نامینل کرایہ ہوگا. یعنی اگر آپ کرایہ بھی لینا چاہیں اس کا کرایہ 2000 ریال ہو تو وہ آپ کو دیں گے 200 روپے. کیوں نہ ترقی کریں یہاں؟ حق بنتا ہے, وہ خدمت کر رہے ہیں بندوں کی, تصور نہیں کرتا. اچھا دیکھو ایسا انہوں نے سسٹم بنایا کہ آپ جناب ٹکٹ لیتے ہیں ٹرین کی, ٹھیک ہے, اچھا ٹکٹ ہے ایک جگہ سے ایک جگہ تک 60 پاؤنڈ. اگر یہی ٹکٹ آپ 15 دن پہلے خرید لیں, 15 دن پہلے جا کے ٹکٹ خریدیں تو یہ 60 والی ہو جائے گی 30 پاؤنڈ. اگر آپ اس کو 1 مہینہ پہلے خرید لیں تو یہ آنے جانے کی ہو جائے گی 20 پاؤنڈ. لیکن آپ کو ڈیٹ دینی ہوگی کہ فلاں مہینے کی فلاں تاریخ کو میں جاؤں گا اور فلاں تاریخ کو میں واپس آؤں گا اسی ٹرین سے. تو وہ 60 والی کہاں چلی گئی 20 پہ؟ کیوں؟ انہوں نے کہا جناب 1 مہینہ ہم نے اس کے پیسے کو استعمال کیا ہے تو رعایت کیوں نہ دیں؟ جناب آپ مسلمان دیتے ہیں؟ پھر کہتے ہیں مسلمان ہر جگہ ذلیل ہے, ذلیل نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ اچھا وہاں جناب یہ ہے کہ اگر آپ نے
ہوائی جہاز میں سفر کرنا ہے پیک آورز میں، یعنی وہ گھنٹے جو کام کے گھنٹے ہیں، ٹکٹ مثلاً 100 پاؤنڈ ہے. اگر آپ لیٹ نائٹ سفر کریں تو اسی جہاز کا ٹکٹ جو ہے وہ 40 پاؤنڈ ہو جائے گا. کیوں؟ انہوں نے کہا جناب یہ رات کو بیچارہ اپنا آرام چھوڑ کے جا رہا ہے، غریب ہے تو رات کو نیند نہیں کر رہا تھا، امیر آدمی ہوتا تو رات آرام کرتا، صبح پہلی فلائٹ سے جاتا. یہ غریب آدمی ہے، رات کو جاگے گا، رات کو وہاں پہنچے گا. اچھا پھر ہمارا جہاز بجائے اس کے خالی چلا جائے، اچھا نہیں ہے کہ 40 تو کما رہا ہے، وہ گھاٹے میں بھی نہیں رہے، تمہارا فائدہ بھی کر دیا. صرف ایک کھیل ہے سمجھنے کا، سمجھانے کا. اور اس کے علاوہ اچھا آپ جتنے آدمی یہاں سے بھیجتے ہیں وہاں جاتے ہیں ماشاء اللہ، مثلاً آپ کا 10,000 آدمی وہاں چلا جائے، ان کو گویا 10,000 لیبر فری میں مل گیا. آپ کہیں گے فری میں کیسے ملا؟ کہ آپ نے مکان لینا ہے، آپ تو گئے ہیں نئے نئے، پیسہ تو ہے نہیں. ہوگا نو پرابلم، ہم آپ کو قسطوں میں دے دیتے ہیں، آپ قسط دے دیا کریں. اور جب آپ کی نوکری لگے قسط بھی اس وقت دینا، ٹی وی بھی قسط پہ لے جاؤ، گاڑی بھی قسط پہ لے جاؤ، بیوی بھی قسط پہ لے جاؤ، کرائے بھی لینی ہے کرائے والی لے جاؤ، مستقل لینی ہے مستقل لے جاؤ، انجائے کرنا ہے انجائے لے جاؤ. اب جناب یہ سارے ٹیکس ہو گئے جمع کر کے، میری تنخواہ بنی 2,000 ریال، ٹیکس بن گئے 1900، مجھے بچے گا 100 ریال، 1900 کما کے میں ان کو دے رہا ہوں. حساب ہے، طریقہ ہے کہ کمانے آئے ہو تو پھر ہمارے لیے کماؤ. اچھا چونکہ تم نے بہت یار کمایا، اب 60 سال کے ہو گئے، اب گھر بیٹھ جاؤ، ہم تمہیں دیتے ہیں. تم نے بہت کمایا ہے، ہمیں ٹیکسز آپ کی کافی آ چکی ہیں، لہذا اب آپ بیٹھو اور آرام سے کھاؤ. اچھا سڑک بنانی ہے، کوئی گورنمنٹ شبر گورنمنٹ کا تعلق نہیں. وہاں جب ہم باہر نکلتے ہیں نا سفر کرتے ہیں گاڑیوں کا، تو ہم ہمیشہ وہ ساتھی کہتے ہیں کہ جی ذرا ایک منٹ ٹھہرے ہم چینج لے لیں. بھائی کیوں؟ نے کہا جی راستے میں فقیروں کو خیرات تو دینی ہے نا، وہ ہر جگہ ٹول ٹیکس لگا ہوگا، آپ جناب پیسے ڈالیں گے تو ڈنڈا اٹھے گا، آپ دیکھ لیں گے. کیا ہے، اسی سے سڑکیں بنے گی، اسی سے کارپیٹ ہوں گی، اسی سے صفائی ہوگی، اسی سے نگرانی ہوگی. اب انہوں نے چونکہ پیسہ کمانا ہے، سڑک اچھی نہیں ہوگی تو میں پیسے کیوں دوں گا. ہر چیز چل رہی ہے ٹھیک ٹھاک ہے، کوئی فکر نہیں، کوئی مسئلہ نہیں. اور ہم ہر جگہ بیٹھے ہیں ماشاء اللہ، زکات ہو وہ ہم نہیں دیتے، ٹیکس ہو وہ ہم نہیں دیتے، نماز ہو وہ ہم نہیں پڑھتے، حج ہو وہ ہم نہیں کرتے، عمرہ ہو آتے ہیں کرنے کے لیے تو الحمدللہ. 50% لوگوں کو پتہ ہی نہیں کہ عمرہ کیا ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں جی ہم عمرے پہ آ رہے تھے حضرت، مسئلہ بتائیں کہ کپڑے ہمارے جو تھے نا وہ سامان میں تھے، اور سامان جو تھا وہ ایئرلائن نے لے کے جہاز میں بھیج دیا، اب ہمارے پاس چادریں نہیں تھیں، ہمیں احرام کیسے بند. آ تو تم عمرے کے لیے رہے تھے، ٹکٹ اور پاسپورٹ تو تم نے مضبوط رکھا، تو چادریں تم بغل میں نہیں رکھتے. چکر ہیں بلا وجہ دھوکا دینا. اچھا پھر کہتے ہیں جناب وہ کئی حاجی ہیں، حضرت ہمیں مسئلے کا پتہ نہیں تھا. میں نے کہا تم سری لنکا کے جہاز میں تو نہیں بیٹھے، جہاز تو جدے والے میں بیٹھ گئے، یہ تمہیں کیسے پتہ تھا؟ جہاز تم نے صحیح پکڑا ہے، کسی اور ملک میں تشریف نہیں لے گئے. جدے سے آگے تمہیں لیموزین کے ریٹ کا بھی پتہ ہے، بس کا بھی پتہ ہے، سپٹکو کا بھی پتہ ہے، صرف عمرے کا پتہ نہیں تھا. کیوں بہانے بناتے ہو؟ سیدھی بات کرو کہ مجھے اسلام سے تعلق نہیں، لوگوں کی دیکھا دیکھی آ گئے ہیں میلا سمجھ کے، پتہ چلتا ہمیں کوئی نہیں. لہذا اب آگے بتائیں، کم سے کم اگلا تو ٹھیک کر لیں، جب ہم مدینے سے واپس آئیں. یہ ہمارا حال ہے میرے عزیز، باقی تم جانو تمہارا کام جانو. اس لیے فرماتی ہیں خرجنا من دیارنا بغیر حق، ہمیں مکے سے نکالا گیا، ہمارا کوئی گناہ نہیں تھا، مگر رب اللہ، ہم اللہ کا نام لیتے تھے. ثم مکننا فی الارض فاقمنا الصلاۃ واتینا الزکات. اس کے بعد اللہ نے ہمیں حکومت دی، ہمیں طاقت دی، ہمیں سلطنت دی، ہم نے نمازوں کو قائم کیا، زکاتوں کو جاری کیا. وامرنا بالمعروف ونہینا عن المنکر وللہ عاقبۃ الامور فہو علی واصحابہ. وقال ابو العالی یہ آیت جو ہے نازل ہوئی ہم اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وقال السباع بن سوادۃ الکندی سمیت عمر بن بزرزی یقول الذین مکناہم فی الارض الآیہ ثم قال الا انہا
ليس الوالي وحده ولكن الوالي والمولى عليه. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا یہ حکم صرف والی کے لیے نہیں ہے بلکہ حاکم کے لیے بھی ہے، رعایا کے لیے بھی ہے. وہ نماز کا حکم کرے اور رعایا بھی پابندی کرے. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے فرمایا کہ ان لکم علی الوالی، حاکم پر تمہارا حق یہ ہے کہ وہ اللہ کے حقوق میں تمہیں پکڑے، اور اگر تمہارے آپس میں حقوق ہیں تو ایک دوسرے کو دلائے. وَأَن يَهْدِيَكُمْ، اور سیدھے راستے کی تمہیں ہدایت کرے. اور رعایا پہ لازم ہے کہ وہ اپنے والی کی، اپنے ولی کی، اپنے حاکم کی اطاعت کریں. ایسی اطاعت نہ ہو جو ناپسندیدہ ہو، ایسی اطاعت بھی نہ ہو کہ جبرن کرائی جائے بلکہ دل سے کریں، اور ایسی اطاعت بھی نہ ہو کہ ظاہر میں اطاعت ہو اور باطن کے اندر اطاعت نہ ہو. اس لیے اللہ نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ وَقَوْلُهُ وَلِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ كَقَوْلِهِ تَعَالَى وَالْعَاقِبَةُ لِلْمُتَّقِينَ وَقَالَ زَيْدُ بْنُ أَسْلَمَ لِلَّهِ عَاقِبَةُ الْأُمُورِ وَعِنْدَ اللَّهِ ثَوَابُ مَا صَنَعُوا. انجام کار جو ہے سب کچھ اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہی تمہیں اجر عطا فرمائیں گے. واللہ اعلم. اگر کسی پہ دم پڑ جائے تو کتنے عرصے میں دینا چاہیے میرا بھائی؟ کوشش کرو جتنا جلدی ادا ہو، لیکن اگر دیر بھی ہو جائے تو جائز ہے. اگر کوئی سفر میں ہے، پیسے نہیں، پاکستان جا کے پیسے بھیج کے دم کرا دے، تب بھی جائز. عورت کا جو نفاس ہے، فناس نہیں نفاس ہے، نفاس وہ ہوتا ہے جو بچہ پیدا ہونے کے بعد عورت کو خون آتا ہے. یہ جاہل لوگوں نے مسئلہ بنایا ہے کہ عورت 40 دن کے پاک ہوگی، یہ غلط بات ہے. عورت کے بچہ پیدا ہونے کے بعد جب خون بند ہو جائے، چاہے 2 دن کے بعد بند ہو جائے، عورت پاک ہوگی، غسل کرے، نماز پڑھے، سب حلال ہے. وہ 40 دن کا مسئلہ یہ ہے کہ اگر بلیڈنگ ہو رہی ہے بند نہیں ہو رہی تو اب 40 دن تک دیکھیں گے، لیکن اگر بند ہو جائے چاہے 2 دن بعد، 4 دن بعد، 5 دن بعد، یہ جاہلوں نے بنا رکھا ہے کہ عورت کا چلہ پورا نہیں ہوا. اور چلہ پورا نہیں، چلے کا کیا تعلق ہے عورت کے ساتھ؟ کہتے جی کہ حضور کو حرف ندا سے ہر جگہ نہیں پکارا جا سکتا تو ہم نماز میں کیوں پکارتے ہیں؟ نماز میں بالکل نہیں پکارتے. کس نے کہا ہے آپ کو نماز میں پکارتے ہیں؟ السلام علیکم ایھا النبی تو قرآن میں ہے نا، اذھب الی فرعون انہ طغا. اب موسیٰ علیہ السلام کا ہم حکم دے رہے ہیں یا نقل کر رہے ہیں؟ تو ہم قرآن کی آیت اس واقعے کو نقل میں پڑھ رہے ہیں، ہم تو حکم نہیں دے رہے نا موسیٰ علیہ السلام کو. یہ تو معراج ہے نماز. اللہ کے نبی نے التحیات کہا، اللہ نے سلام فرمایا، اس کو ہم نقل کرتے ہیں نہ کہ خطاب کرتے ہیں. یہی تو جاہلیت ہے جو جاہل سمجھتے نہیں ہیں. یا مریم کنتی لربک واسجدی وارکعی. تو اب ہم بی بی مریم کو ہم حکم دے رہے ہیں، عقل کرو. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک تبتغی مرضات ازواجک. یہاں بھی خطاب ہے کہ اے نبی، آپ نے اپنی بیویوں کی رضا مندی کے لیے میرے حلال کو کیوں حرام کیا؟ ہم کہہ رہے ہیں نبی کو، ہماری طاقت ہے، جرت ہے، ہم نبی کو یہ کہہ سکیں. اللہ کے حکم کو نقل کر رہے ہیں. تو نماز بھی چونکہ معراج مومن ہے، حضور نے کہا تحیات للہ والصلوات والطیبات. اللہ نے فرمایا السلام علیک ایھا النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ. اللہ نے فرمایا میرا بدی تیری امت قیامت تک نماز پڑھتی رہے اور وہی الفاظ نقل کرتی رہے جو میں نے کہے، جو آپ نے کہے.
بات کو سمجھیں خدا کے لیے، اللہ کے دین کو نہ بگاڑے، قبر بھی آئے گی. کہ مسلم شریف میں حدیث ہے کہ جب آدمی داخل ہو اس کے بعد یوں ہے حکم ہے کہ فلیصلی رکعتین، اور قرآن کا حکم ہے، آپ خود کہتی ہیں کہ اذا قری القرآن فاستمعوا له وانصتوا، یہ جمعہ کے خطبے کے لیے ہے. اس کا جواب تم دو، حدیث کا میں دیتا ہوں. ہم تو کہتے ہیں نا نمازوں کے لیے، تو کہتے ہیں نہیں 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 یہ آیت نوتری صرف خطبے کے لیے. اگر خطبے میں سنو یا نمازیں پڑھو. اللہ، ایک آدمی آیا، صحابی آیا، اس کو حضور نے حکم دیا کہ نماز پڑھو، وہ دوسرے جمعہ بھی آیا، پوری حدیث کیوں نہیں پڑھتے ہو، آدھی کیوں پڑھتے ہو؟ وہ دوسرے جمعہ بھی آیا، آپ نے فرمایا نماز، وقت پھر کھڑا ہو گیا. پھر تیسرے جمعہ آیا، آپ نے کہا اچھا ماشاء اللہ تم نے تو عادت ہی بنا لی ہے. اصل میں حضور چاہتے تھے کہ لوگ دیکھیں غریب ہے، اس کی مدد ہو جائے، وہ عادی ہو گیا. کہتے ہیں جی کہ سورت فاتحہ جو ہے حنفی کہتے ہیں نہیں پڑھنی چاہیے، تو حدیث میں ہے، حضور نے فرمایا، حنفی کی کیا طاقت ہے؟ حضور نے فرمایا اذا کبر فکبروا اذا رکع فرکعوا، جب امام تکبیر کہے تم تکبیر کہو، جب رکوع کرے تم رکوع کرو، جب سجدہ کرے تم سجدہ کرو، اور جب وہ پڑھے تم چپ رہو. مسلم شریف کی حدیث ہے، ابھی موسیٰ اشعری راوی ہے. اور یہ بھی نہیں فرمایا زور سے پڑھے یا آہستہ پڑھے، فرمایا جب پڑھے. اور یہ بھی فرما دیا کہ جس کا امام ہو، امام کا پڑھنا مقتدی کا پڑھنا ہے. من قال له امام فقراءة الامام له قراءة. روضہ درود پر جب ہم روضہ رسول پہ جائیں تو بالکل درود پڑھیں، وہاں سامنے صلاۃ و سلام پڑھیں، باقی دعا اللہ سے مانگیں گے جس سے اللہ کے نبی نے مانگی ہے. سنت موقعہ مانا بابا، جس کی زیادہ تاکید ہو، جو حضور نے کبھی نہیں چھوڑی، 100 دفعہ تو بتایا ہے نا. اب عشاء سے پہلے سنتیں کبھی پڑھی کبھی نہیں پڑھی، لیکن ظہر سے پہلے سنتیں کبھی نہیں چھوڑی، مغرب کے بعد کی سنتیں کبھی نہیں چھوڑی، فجر سے پہلے کی سنتیں کبھی نہیں چھوڑی، تو جن پر زیادہ تاکید ہے وہ موقعہ ہو گئی. آدمی نے اپنے گھر والوں کو 2 سال کا خرچہ بھیجا، لیکن 1 سال کے خرچے کرنے کے بعد ان کے پاس پیسے بچ گئے. اگر بچ گئے اور اتنے بچ گئے کہ 52 تولے چاندی کی قیمت بن جاتی ہے تو زکات دیں گے. عورتیں سجدہ کرتے ہوئے، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ پاؤں نکال لے اور بدن زمین سے لگائے، کہ عورت کے لیے زیادہ سے زیادہ پردے میں ثواب ہے. بعض احمد کہتے ہیں جیسے مرد پڑھتے ہیں پڑھ لیں، کیونکہ عورت ہے ہی پیچھے، اس کو کوئی مرد نہیں دیکھے گا. رشتے دار ہم سے اچھا سلوک نہ کریں، ہم کیا کریں؟ یہی تو حکم ہے کہ آسن لمن نصا الیک سلمن قطاک. حضور نے فرمایا تم اس سے بھلائی کرو جو تم سے برائی کرے، تم اس سے رشتہ جوڑو جو تم سے رشتہ توڑے. اگر وہ جوڑے پھر تو ہر کوئی جوڑتا ہے نا، کمال تو یہی ہے، وہ توڑتے رہے تم جوڑتے رہو، وہ گالیاں دیں تم دعا کرو. جی میں نے کنکریاں بائیں ہاتھ سے ماری تھی، کچھ بھی نہیں ہوتا میرا بھائی، بائیں سے مارو یا دائیں سے مارو، تم نے یہ 1000 دفعہ پوچھا ہے، کوئی علاج ہے میرے پاس نہیں ہے میرا بھائی. پہلے دونوں میاں بیوی چیک اپ کراؤ میڈیکل، صرف دعاؤں سے اولاد نہیں ہوتی. وہ ایک دفعہ امام حرم، اللہ ان کو صحت و عافیت سے رکھے، ہمارے تو والد کی جگہ ہے جو بڑے امام ہیں، ہم سفر میں کٹھے تھے ایک جگہ،
تو ایک بندہ آیا اور وہ جناب بڑا زور سے بڑی مشکل سے پہنچا, امام صاحب تک پہنچنا آسان تو نہیں ہوتا, اور اس کے بعد کہنے لگا جی حضرت دعا کریں کہ خدا مجھے اولاد دے. امام صاحب نے فرمایا کہ اچھا ٹھیک ہے دعا کریں گے بھائی. اب وہ بار بار کہے کہ جناب دعا کریں. میں نے کہا امام صاحب اس سے پہلے پوچھے تمہاری شادی ہوئی ہے؟ اس سے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ نہیں. تمہارے کہا اولاد اس کو ہوگی, اس کو جو ہم دعا کریں گے امام صاحب کی دعا جو لگے گی اس کو اولاد ہو جائے گی. بے حکومت کا نکل باہر, پہلے شادی کر پھر آ کے دعا کرانا. تو پہلے تم میڈیکل چیک اپ کراؤ. آج کل میڈیکل بڑی ایڈوانس ہو گئی ہے اس مسئلے میں, تو اگر اس میں تم میاں بیوی دونوں ٹھیک ہو تو پھر استغفار پڑھو, استغفر اللہ استغفر اللہ, کم از کم میاں بیوی دو تین ہزار دفعہ روز کا پڑھو, انشاءاللہ ایک سال میں اولاد ہو جائے گی. اللہ کا قرآن میں فتویٰ ہے کہ جو استغفار کرتے ہیں یمدتکم باموالٍ وبنین, میں ان کے مال بھی بڑھا دوں گا اولادیں بھی بڑھا دوں گا. میری بیٹی کی حدود حرم میں شکار کرنا بالکل حرام ہے. اگر ایک آدمی نے عمرہ کرا کے اس طرح پھروا دیا, دوسرا عمرہ کرے بال ہوں یا نہ ہوں اس طرح پھروائے گا. شوہر نے اپنی بیوی کو 10 سال ہو گئے سسرال میں چھوڑا ہے, ان کی خبر گیری بھی نہیں کرتا, وہ نکاح نہیں ٹوٹتا. اگر بیوی تنگ ہے تو کھلو کرے. دن کے لیے دبئی گیا تھا, واپسی پہ عمرہ نہیں باندھا, تو امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک عمرہ بھی کرو اور دم بھی ادا کرو. باقی ائمہ کہتے ہیں کہ اگر تمہارا کاروبار کے لیے سفر تھا تو پھر تم پر عمرہ نہیں ہے. ہاں اگر آپ مدینہ منورہ جائیں تو یہی حکم ہے کہ میقات سے احرام باندھ کے آئیں. جدہ میں رہتا ہوں غسل نہیں کیا احرام باندھ لیا, کوئی بات نہیں غسل کرنا ضروری نہیں, افضل ہے کہ آدمی عمرے سے پہلے غسل کرے, نہ کرے تو کوئی بات نہیں. اگر کوئی آدمی منت مانے کہ میرا کام ہو جائے تو میں یہ منت دوں گا, اس میں بھی میرے محبوب نے محبوب دو عالم نے فرمایا ہے کہ منت وغیرہ سے ہوتا شوتا کچھ نہیں. حضور نے فرمایا جو کام ہونا ہے وہ بغیر منت کے بھی ہو جاتا ہے, منت میں صرف ایک فائدہ ہوتا ہے کہ بخیل کا مال نکل جاتا ہے. ایسے تو نہیں دے گا نا, منت مانی تو پھنس گیا نا, اب تو دینا پڑا نا, ورنہ ہوتا ہو جائے کچھ بھی نہیں, جو اللہ نے لکھا ہے وہی ہو. بہرحال مانی ہے تو پوری کرو, باقی اس کو تین حصے نہیں ہوتے. تم نے منت مانی ہے خیرات کرنے کی, اس میں تین حصے کے بات کی, ساری خیرات کرو. کہتے ہیں جی کہ جو لوگ کہتے ہیں اسلام کے ماضی کو بھول جائیں, بالکل اس وقت تو قرآن کو بھی بھول جائیں, خدا کو بھی بھول جائیں, کعبے کو بھی بھول جائیں, پرانا ہو گیا, یہ تو جہالت ہے. میں نے 8 کو طواف کے بعد حج کی صفا بھی کر لی تھی, 10 ذوالحجہ کو طواف افاضہ کیا, تو باقی 12 کو کریں, 10 کو کریں, 11 کو کریں, طواف زیارت جائز ہے. فقہ حنفی کے مطابق مجھے بتائیں کہ مسجد عائشہ سے عمرہ جائز ہے؟ ہاں جائز ہے. اگر کوئی آدمی سارے سر کے بال تھوڑے تھوڑے کاٹے دم نہیں پڑے گی, لیکن سارے سر کے ٹک نہ لگائے. اگر ایک آدمی نے قرآن پہ قسم کھائی تھی کہ میں سلو نہیں کروں گا, اب وہ سلو کرنا چاہتا ہے, سلو کرو بالکل, اور قسم کا کفارہ ہے 10 مسکینوں کو 2 دفعہ کھانا کھلا دو صبح شام, یا کپڑوں کا ایک ایک جوڑا لے کے دے دو. اور غریب ہو, نہ کپڑے دے سکتے ہو نہ کھانا کھلا سکتے ہو, 3 روزے رکھ لو. جو مشہور ہے کہ حضرت علی کی پیدائش کعبے میں ہوئی تھی, منع ہے حرم میں ہوئی تھی, سارے حرم کا نام بھی کعبہ ہے. جیسے قرآن کہتا ہے حدیم بالغ الکعبہ,
قرب حج کی بکری کعبے میں ذبح کرو. ذبح تو تم منا میں کرتے ہو تو کعبے کا حکم کیوں ہے؟ تو سارے حرم کو کعبہ کہا جاتا ہے. حضرت علی کا گھر بھی چونکہ حرم میں تھا, اور اگر ہو بھی تو کوئی بات نہیں, فضیلت ہے, بات نہیں فضیلت ہے. صرف یہ تو نہیں ہوتا کہ جو کعبے میں پیدا ہو وہ نبی بن جائے گا, پھر حضور تو باہر پیدا ہوئے.